یہ میرا شوہر ہے، یہ میری بیوی ہے۔ میں سے بول رہا ہوں، میں موسیٰ تمہیں قبول کرتی ہوں۔ موسیٰ، تمہاری شخصیت سے مجھے پیار ہے، اور تمہارے بیوی کل کا یقین، تمہاری ایمانداری کی میں قدر کرتی ہوں، اور تمہارے پیار پر اور تمہارے وجود پر مجھے پورا بھروسہ ہے۔ اب سے تمہیں میرے ہم سفر ہوں، زندگی کے ہر موڑ پر میں تمہارے ساتھ ہوں گا، یہ میرا وعدہ ہے۔ تمہیں خوشی کس سے ملتی ہے؟ تم سے۔ تمہاری زندگی میں سب سے اہم چیز کیا ہے؟ تم اور کہیں رہنا پسند کرو گے؟ نہیں۔ اور تم مجھے کبھی چھوڑو گے؟ کبھی نہیں۔ اجازت ہے؟ نو سال بعد